महीना नवंबर का था और उसी शाम रमजान का चांद नजर आया था। बिलाल बिन अका बाहर जाकर रुक गया। वो अपने लश्कर के खैमों से कुछ दूर था। उसे एक तरफ से अपनी तरफ कोई आता दिखाई दिया। नया चांद कब का डूब चुका था। तारीक रात में चलते फिरते इंसान मुतहर्रिक साए लगते हैं। साया जो बिलाल की तरफ आ रहा था करीब आया तो बिलाल ने देखा कि वो कोई आदमी नहीं औरत है। औरत ने कहा, इब्ने अका, मैं साबिहा हूँ, साबिहा बिनते रबिया बिन बुजैर, जरा रुक सकते हो मेरी खातिर? ओ रबिया बिन बुजैर की बेटी। बिलाल बिन अका ने मसरूर से लहजे में कहा, क्या मैं अभी अभी तेरे घर से उठकर नहीं आया? साबिहा ने कहा, लेकिन बात जो कहनी है वो मैं बाप के सामने नहीं कह सकती। बिलाल ने कहा, क्या तूने मुझे अपने काबिल समझा है? बात जो कहना चाहती है वो पहले ही मेरे दिल में है। साबिहा ने कहा, गलत ना समझ इब्ने अका, पहले मेरी बात सुन ले। मुझे बता कि मुझसे ज्यादा खूबसूरत लड़की तूने कभी देखी है? नहीं बिनते रबिया। साबिहा ने कहा, कभी मदाइन गया है तू? गया हूँ। सुना है फार्स की लड़कियां बहुत खूबसूरत होती हैं। साबिहा ने कहा, क्या वो मुझसे ज्यादा खूबसूरत हैं? बिलाल ने कहा कि क्या अच्छा नहीं होगा कि तू वो बात कह दे जो तेरे दिल में है। मैंने तुझसे ज्यादा किसी लड़की को कभी हसीन नहीं समझा। मैं तुझे तेरे बाप से मांगना चाहता था। मैं नहीं जानता था कि तेरे दिल में पहले ही मेरी मोहब्बत पैदा हो चुकी है। साबिहा ने कहा, मोहब्बत तो अब भी पैदा नहीं हुई। मैं किसी और को चाहती हूँ। आज से नहीं, उस दिन से चाहती हूँ जिस दिन मैंने महसूस किया था कि मैं जवान होने लगी हूँ और जवानी एक साथी का मुतालिबा करती है। फिर मुझे क्या कहने आई हो? साबिहा ने कहा, ये कि मैंने उसे अपने काबिल समझना छोड़ दिया है। मर्द की ताकत औरत के जिस्म के लिए ही तो नहीं होती। वो ताकतवर और खूबसूरत आदमी है। वो जब घोड़े पर बैठता है तो मुझे और ज्यादा खूबसूरत लगता है। फिर क्या हुआ उसे? साबिहा ने कहा, वो बुज़दिल निकला। वो लड़ाइयों में से भाग कर आया है। दोनों बार उसे खराश तक नहीं आई थी। मुझे शक है कि वो लड़े बगैर भाग आता रहा है। वो मेरे पास आता था। मैंने उसे कह दिया कि वो मुझे भूल जाए। मैं किसी बुज़दिल की बीवी नहीं बन सकती। उसने मेरे बाप को बताया तो बाप ने मुझे कहा कि मैं तो उसकी बीवी बनने वाली हूँ। मैंने बाप से भी कह दिया कि मैं मैदान से भागे हुए किसी आदमी की बीवी नहीं बनूंगी। मैंने बाप से ये भी कहा है कि मुझे इस शख्स की बीवी बनना है तो मेरी लाश इसके हवाले कर दो। बिलाल ने पूछा, क्या अब तुम मेरी बहादुरी आजमाना चाहती हो? साबिहा ने कहा, और उसका इनाम देख। इतना हसीन जिस्म तुझे कहाँ मिलेगा? बिलाल ने कहा, कहीं नहीं, लेकिन मैं एक काम का वादा नहीं करूंगा। हमारे सरदार और हमारे कबीलों के जोशीले जवान ये ऐलान करके मुसलमानों के खिलाफ लड़ने जाते हैं कि मुसलमानों के सालार खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह अन्हु का सर काट कर लाएंगे, मगर वो खुद कट जाते हैं या भाग आते हैं। मैं ऐसा वादा नहीं करूंगा। खालिद रजी अल्लाह अन्हु का सर कौन काटेगा? उस तक कोई पहुंच ही नहीं सकता। साबिहा ने कहा, मैं ऐसा वादा नहीं लूंगी। मैं तेरे मुंह से नहीं दूसरों से सुनना चाहती हूँ कि तूने सबसे ज्यादा मुसलमानों को कत्ल किया है और मुसलमानों को शिकस्त देने में तेरा हाथ सबसे ज्यादा है। मैं ये भी वादा करती हूँ कि तू मारा गया तो मैं किसी और की बीवी नहीं बनूंगी, अपने आप को खत्म कर दूंगी। बिलाल ने कहा, मैं तुझे एक बात बता देता हूँ साबिहा, मैं तेरी खातिर मैदान में नहीं उतर रहा। मेरे ऊपर अपने बाप के खून का कर्ज है। मैंने ये कर्ज चुकाना है। मेरी रूह को तस्कीन तभी होगी कि मैं इब्ने वलीद का सर अपनी बर्छी पर लाऊं और बनी तगलब के बच्चे बच्चे को दिखाऊं। लेकिन वो बात क्यों जबान पर लाऊं जो हाथ से न कर सकूं? उस तक पहुंचूंगा जरूर। रास्ते में जो आएगा उसे काटता जाऊंगा। मैंने अपना घोड़ा तब्दील कर लिया है। हवा से तेज और बड़ा ही ताकतवर है। साबिहा ने कहा, मैं तेरी ताकत और तेजी और फुर्ती देखना चाहती हूँ। अगर ऐसा हो तो मुझे साथ ले चल। मर्दों की तरह लड़ूंगी, लेकिन अगर तूने पीठ दिखाई तो मेरी तलवार तेरी पीठ में उतर जाएगी। बिलाल ने कहा, मैं तुझे माले गनीमत में मुसलमानों के हवाले नहीं करना चाहता। और ये भी सुन ले साबिहा, मेरा बाप अका बिन अबी अका यही अहद करके गया था कि वो खालिद रजी अल्लाह अन्हु को खून में नहला कर आएगा, मगर उसने हथियार डालकर अपने आप को मुसलमानों के हवाले कर दिया। मालूम नहीं मुसलमानों को किसने बता दिया ये शख्स इब्ने वलीद का खून बहाने का अहद करके आया था। इब्ने वलीद ने मेरे बाप को कैदियों से अलग किया और सबके सामने अपनी तलवार से उसका सर काट दिया। मैं तुझे भी यही कहता हूँ कि वो बात न कह जो नहीं कर सकती। साबिहा ने कहा, और मैं तुझे एक बात कहना चाहती हूँ जो तुझे अच्छी नहीं लगेगी। अगर अब मेरे कबीले ने मैदान हार दिया तो मैं अपने आप को मुसलमानों के हवाले कर दूंगी और उनसे कहूंगी कि मुझे उस आदमी की बीवी बनना है जो सबसे ज्यादा बहादुर है। बिलाल बिन अका ने कहा, हम इस कोशिश में अपनी जानें लड़ा देंगे कि मुसलमान हमारी औरतों तक न पहुंच सकें, लेकिन कोई नहीं बता सकता क्या होगा। एक तरफ तेरे दिल में मुसलमानों की दुश्मनी है और दूसरी तरफ तुम अपने आप को मुसलमानों के हवाले करने की बातें करती हो। साबिहा ने कहा, मैं ये बातें इसलिए करती हूँ कि मेरे दिल में कुछ शक और शुबे पैदा होते जा रहे हैं। मुझे ऐसा महसूस होने लगा है कि जैसे मजहब मुसलमानों का ही सच्चा है। इतनी थोड़ी तादाद में वो फार्स के और हमारे तमाम कबीलों के लश्करों को हर मैदान में शिकस्त देते आए हैं। इसकी वजह इसके सिवा और क्या हो सकती है कि उन्हें किसी गैबी ताकत की मदद हासिल है। अगर यसु मसीह खुदा के बेटे होते तो क्या खुदा अपने बेटे की उम्मत को इस तरह जलील ख्वार करता?
مجھے بتانے والا کوئی نہیں کہ مسلمان اسی خدا کو اللہ کہتے ہیں یا اللہ کوئی اور ہے۔ بلال نے جھنجھلا کر کہا، ایسی باتیں منہ سے نہ نکالو، تم بہت بڑے سردار کی بیٹی ہو، اپنے مذہب پر ایسا شک نہ کرو، اس کی سزا ہم سب کو ملے گی۔ صابحہ نے کہا، میں مجبور ہوں ابن اقا، میری ذات سے کچھ آوازیں اٹھ رہی ہیں، کبھی خیال آتا ہے جیسے میں اپنے قبیلے میں اور اپنے گھر میں اجنبی ہوں، ایسے لگتا ہے میں کہیں اور کی رہنے والی ہوں۔ میں کچھ نہیں سمجھتی بلال، میں جو کہتی ہوں وہ کرو، پھر میں تمہاری ہوں۔ ایسا ہی ہوگا صابحہ۔ بلال نے اسے دونوں ہاتھوں میں لیا اور کہا، میں اگر زندہ واپس آیا تو فاتح ہو کر آؤں گا، اگر مارا گیا تو واپس آنے والوں سے پوچھ لینا کہ میں نے مرنے سے پہلے کتنے مسلمانوں کو قتل کیا ہے۔ بلال سنہ کی رات کی تاریکی میں غائب ہو گیا۔ صابحہ بنت ربیعہ بن بجیر وہیں کھڑی بلال کو سائے کی طرح رات کی تاریکی میں تحلیل ہوتا دیکھتی رہی۔ 3 یا 4 راتیں ہی گزری تھیں۔ سنہ کی خیمگاہ اور عیسائیوں کی بستیاں تاریکی میں ڈوبی ہوئی تھیں۔ رمضان 12 ہجری کا تیسرا یا چوتھا چاند کبھی کا افق میں اتر چکا تھا۔ انسانوں کا ایک سیلاب سنہ کی طرف بڑھا رہا تھا۔ یہ مدینہ کے مجاہدین کی فوج تھی جو سیلاب کہلانے کے قابل نہیں تھی، کیونکہ ان کی تعداد 15 یا 16 ہزار کے درمیان تھی اور دشمن کی نفری 3-4 گنا تھی۔ خالد رضی اللہ عنہ نے سنہ پر بھی مزیح والا داؤ آزمانے کا فیصلہ کیا۔ انہوں نے اپنے مجاہدین سے کہا کہ دشمن کو اور اپنے آپ کو بھی مہلت دینا خطرناک ہوگا، اللہ ہمارے ساتھ ہے، فتح اور شکست اسی کے ہاتھ میں ہے، ہم اسی کی ذات باری کے نام پر کفر کی آگ میں کودے ہیں۔ خالد رضی اللہ عنہ نے اور بھی بہت کچھ کہا تھا۔ مجاہدین کے انداز میں جوش و خروش پہلے والا ہی تھا، جسموں میں البتہ وہ دمخم نہیں رہا تھا، لیکن عزم روز اول کی طرح زندہ و پائندہ تھا۔ جیسا کہ پہلے کہا گیا ہے کہ 15-16 ہزار کے لشکر سے دشمن پر شب خون مارنا اس لیے خطرناک ہوتا ہے کہ خاموشی برقرار نہیں رکھی جا سکتی اور دشمن قبل از وقت بیدار ہو جاتا ہے، اس میں دشمن کی گھات کا خطرہ بھی ہوتا ہے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے ان خطروں سے نمٹنے کا یہ انتظام کر رکھا تھا کہ پہلے شب خون کی طرح اب کی بھی انہوں نے اپنے لشکر کو 3 حصوں میں تقسیم کر دیا تھا۔ سالار بھی وہی تھے جنہیں پہلے شب خون کا تجربہ حاصل ہو چکا تھا۔ اب جاسوسوں نے انہیں دشمن کے قیام کی جو اطلاعیں دی تھیں، ان کے مطابق مدائن کی فوج اور عیسائیوں کا لشکر ایک ہی خیمہ گاہ میں نہیں تھے۔ خیمہ گاہ میں صرف مدائن کی فوج تھی اور عیسائی اپنی بستیوں میں تھے۔ یہ بنی تغلب کی بستیاں تھیں۔ جاسوسوں نے ان بستیوں کے محل و وقوع بتا دیے تھے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے اپنی فوج کے ایک حصے کی کمان سالار قاقا کو اور دوسرے حصے کی کمان سالار ابو لیلہ کو دے دی تھی۔ تیسرا حصہ اپنی کمان میں رکھا تھا۔ انہوں نے قاقا اور ابو لیلہ کو عیسائی قبیلے بنی تغلب کی بستیوں پر شب خون مارنا تھا، جو بستیوں کی نسبت ذرا قریب تھی۔ تینوں حصوں کو بیک وقت حملہ کرنا تھا۔ مورخین نے لکھا ہے کہ خالد رضی اللہ عنہ نے حکم دیا تھا کہ کسی عورت اور کسی بچے پر ہاتھ نہ اٹھایا جائے۔ کفار کو مزیح کے مقام پر مسلمانوں کے ایک شب خون کا بڑا ہی تلخ تجربہ ہو چکا تھا۔ انہوں نے سنہ کی خیمہ گاہ کے ارد گرد پہرے کا بڑا سخت انتظام کر رکھا تھا۔ گشتی پہرے کا انتظام بھی تھا۔ 4 گھڑ سوار خیمہ گاہ سے دور دور تک گشت کرتے تھے۔ مسلمان جاسوسوں نے خالد رضی اللہ عنہ کو اس انتظام کی بھی اطلاعیں دے دی تھیں۔ خالد رضی اللہ عنہ نے اس انتظام کو بیکار کرنے کا بندوبست کر دیا تھا۔ سنہ سے کچھ دور خالد رضی اللہ عنہ کی فوج پہلے سے طے کیے ہوئے منصوبے کے مطابق رک گئی۔ اسے آگے کی اطلاع کے مطابق آگے بڑھنا تھا۔ چند ایک شتر سوار جو مسنہ بن حارثہ کے آزمائے ہوئے چھاپا مار تھے آگے چلے گئے تھے۔ وہ اونٹوں کے قافلے کی صورت میں جا رہے تھے۔ وہ سنہ کی خیمہ گاہ سے ابھی دور ہی تھے کہ انہیں کسی نے للکارا۔ وہ رک گئے اور اپنی طرف آتے ہوئے گھوڑوں کے ٹاپ سننے لگے۔ 4 گھوڑے ان کے پاس آ کر رکے۔ کون ہو تم لوگ؟ ایک گھڑ سوار نے ان سے پوچھا۔ ایک شتر سوار نے بڑے ڈرے ہوئے لہجے میں جواب دیا، مسافر ہیں، اور کسی بستی کا نام لے کر کہا کہ وہاں جا رہے ہیں۔ شتر سوار 8-10 تھے اور ان میں سے ایک تو گھڑ سواروں کو بتا رہا تھا کہ وہ کہاں سے آئے ہیں اور کہاں جا رہے ہیں۔ دوسرے شتر سوار اونٹوں کو آہستہ آہستہ حرکت دیتے رہے، حتیٰ کہ 4 گھڑ سوار ان کے نرغے میں آ گئے۔ ایک گھڑ سوار نے بڑے روب سے حکم دیا، اترو اونٹوں سے۔ 4 شتر سوار اونٹوں سے اس طرح اترے کہ اوپر سے ایک ایک گھڑ سوار پر جھپٹے۔ ان کے ہاتھوں میں خنجر تھے جو گھڑ سواروں کے جسموں میں اتر گئے۔ انہیں گھوڑوں سے گرا کر ختم کر دیا گیا۔ 4 مجاہدین 4 گھوڑوں پر سوار ہو گئے اور دشمن کی خیمہ گاہ تک چلے گئے۔ ایک سنتری انہیں اپنے گشت سوار سمجھ کر ان کے قریب آ گیا۔ اندھیرے میں 2 گھڑ سوار اترے اور اس سنتری کو ہمیشہ کی نیند سلا دیا۔ انہوں نے کئی اور سنتریوں کو خاموشی سے ختم کیا اور واپس آ گئے۔ خالد رضی اللہ عنہ بے صبری سے ان کا انتظار کر رہے تھے۔ وہ جو اونٹوں پر گئے تھے 4 گھوڑے بھی ساتھ لے آئے تھے۔ انہوں نے خالد رضی اللہ عنہ کو بتایا کہ راستہ صاف ہے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے سرگوشیوں میں قاصدوں کو دوسرے سالاروں کی طرف اس پیغام کے ساتھ دوڑا دیا کہ ہلہ بول دو۔ اس وقت تک گھوڑوں کے منہ بندھے ہوئے تھے، وہ ہنہنا نہیں سکتے تھے۔ سواروں نے سالاروں کے کہنے پر گھوڑوں کے منہ کھول دیے۔ ان کے ہدف دور نہیں تھے،
कुछ दूर तक घोड़े प्यादों की रफ्तार के साथ आहिस्ता चलाए गए, फिर रफ्तार तेज कर दी गई और प्यादों को दौड़ना पड़ा। बस्तियों के करीब जाकर मशलें चला ली गईं। खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने अपने दस्तों को इतनी तेजी से आगे न बढ़ाया, उन्होंने शबखून की तरतीब में फैला दिया था। ये ऐसी पेशकदमी थी जिनमें कोई नारा न लगाया गया, न किसी को ललकारा गया। नवंबर 633 ईस्वी के दूसरे और रमजानुल मुबारक की 12 हिजरी के पहले हफ्ते की वो रात बहुत सर्द थी। बनी तगलब की बस्तियों में और फार्स की फौज की खैमागाह में जो वसीओ अरीज थी, लोग गर्म बिस्तरों में दुबके हुए थे। कोई नहीं बता सकता था कि कौन क्या ख्वाब देख रहा था। ये कहा जा सकता है कि हर एक के जहन पर मुसलमानों की फौज और उसकी दहशत सवार हो गई थी। लोग उसी फौज की बातें करते सोए थे। अचानक बस्तियों के घरों के दरवाजे टूटने लगे, गलियों में घोड़े दौड़ने लगे। मुजाहिदीन ने मकानों से चारपाइयां और लकड़ियां बाहर लाकर जगह जगह उनके ढेर लगाए और आग लगा दी ताकि बस्तियां रोशन हो जाएं। औरतों और बच्चों की चीखों पुकार ने सर्द रात को हिलाकर रख दिया। औरतें अपने बच्चों के साथ बाहर आकर एक तरफ खड़ी हो जाएं। ये मुजाहिदीन की ललकार थी जो बार बार सुनाई देती थी। बनी तगलब के आदमी कट रहे थे। खालिद रजी अल्लाह अन्हु का हुक्म था कि बूढ़ों, औरतों और बच्चों के सिवा किसी आदमी को जिंदा न रहने दिया जाए। इन लोगों को वो लश्कर बचा सकता था जो थोड़ी ही दूर खैमागाह में पड़ा था। बस्तियों का वावेला लश्कर तक पहुंचा, लेकिन वहां नींद और सर्दी ने सबको बेहोश सा कर रखा था। लश्कर को जगाने के लिए कोई संतरी जिंदा न रहा। आखिर खैमागाह में कुछ लोग बेदार हो गए। उन्हें इर्द गिर्द की बस्तियों में रोशनी नजर आई, जैसे आग लगी हो। शोर भी सुनाई दिया। वो अभी समझने भी न पाए थे कि ये क्या हो रहा है। वैसे ही हड़बौंग खैमागाह के एक गोशे में बपा हुई, जो आंधी की मानिंद बढ़ती और फैलती गई। कुछ खैमों को आग लग गई। खालिद रजी अल्लाह अन्हु के दस्तों ने आतिश परस्तों की फौज को काटना शुरू कर दिया था। ये फौज अब कटने के सिवा कुछ भी नहीं कर सकती थी। दुश्मन के बहुत से सिपाही खैमों में दुबक गए थे। इन खैमों की रस्सियां मुसलमानों ने काट दी। खैमे सिपाहियों के लिए जाल और फंदे बन गए। मुसलमानों ने उन्हें बर्छियों से खत्म कर दिया। मुसलमानों के नारे और उनकी ललकार बड़ी दहशतनाक थी। मौरखों ने लिखा है कि मुसलमानों को इतने वसी पैमाने पर शबखून मारने का दूसरा तजुर्बा हुआ। अब उन्होंने ये इंतजाम कर दिया था कि किसी को भागने न दिया जाए। बस्तियों और खैमागाह के इर्द गिर्द मुसन्ना बिन हारिसा के घुड़सवार घूम फिर रहे थे। कोई आदमी भाग कर जाता नजर आता तो उसके पीछे घोड़ा दौड़ा दिया जाता और बर्छी या तलवार से उसे खत्म कर दिया जाता। अगर कोई औरत भागती नजर आती तो उसे पकड़कर उस जगह पहुंचा देते जहां औरतों और बच्चों और बूढ़ों को इकट्ठा किया जा रहा था। जूं जूं रात गुजरती जा रही थी, बनी तगलब की बस्तियों में और मदाइन की फौज की खैमागाह में शोर गूगा और वावेला कम होता जा रहा था और जख्मियों की कर्बनाक आवाजें बुलंद होती जा रही थी। मुसलमानों को तबाह बर्बाद करने के लिए जो निकले थे, उनकी लाशें ठंडी हो रही थीं और उनके जख्मी प्यासे मर रहे थे और उनकी बेटियां मुसलमानों के कब्जे में थीं। सुबह तुलू हुई तो उजाले ने बड़ा ही भयानक और इबरतनाक मंजर दिखाया। लाशों के सिवा कुछ नजर नहीं आता था। लाशें खून से नहाई हुई थीं। ये फतह ऐसी थी जैसे किसरा के बाजू काट दिए गए हों। खैमागाह और बस्तियां मौत की बस्तियां बन गई थीं। जिन घोड़ों पर उन कुफ्फार को नाज था, वो घोड़े वहीं बंधे हुए थे जहां गुज़श्ता शाम उन्हें बांधा गया था। औरतें अलग बैठी रो रही थीं, बच्चे बिलबिला रहे थे। खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने हुक्म दिया कि सबसे पहले औरतों और बच्चों को खाना दिया जाए। मुजाहिदीन माले गनीमत ला लाकर एक जगह जमा कर रहे थे। सालार अबू लैला के पास एक बहुत ही हसीन लड़की को लाया गया। उसने दरखास्त की थी कि उसे सालार आला या किसी सालार के साथ बात करने की इजाजत दी जाए। ये एक सरदार की बेटी है। उसे लाने वाले सालार ने अबू लैला से कहा। सालार का नाम रबिया बिन बुजैर बताती है। ये अपने बाप की लाश के पास बैठी रो रही थी। अबू लैला ने लड़की से पूछा, क्या नाम है तेरा? लड़की ने जवाब दिया, साबिहा। साबिहा बिनते रबिया बिन बुजैर। मेरे बाप को लड़ने का मौका ही नहीं मिला था। अबू लैला ने पूछा, क्या तू यही बात कहने के लिए हमारे सालार आला से मिलना चाहती है? जिन्हें लड़ने का मौका मिला था, क्या तूने उनके अंजाम को देखा है? अब बता तू चाहती क्या है? साबिहा ने कहा, तुम लोग मुझे इजाजत नहीं दोगे कि मैं लाशों में एक आदमी की लाश ढूंढ लूं। उसका नाम बिलाल बिन अका है। अबू लैला ने पूछा, क्या जली हुई लकड़ियों के अंबार में किसी एक खास दरख्त की लकड़ी को ढूंढ लेगी? अगर ढूंढ लेगी तो उसे ढूंढ ले। और ढूंढ कर क्या करेगी? जिंदा है तो हमारा कैदी है, मर गया है तो तेरे किस काम का? साबिहा ने सालार अबू लैला को वो गुफ्तगू सुनाई जो उसके और बिलाल बिन अका के दरमियान हुई थी और कहा कि वो देखना चाहती है कि वो जिंदा है या मारा गया है। मुसलमान सालारों ने चंद ईसाइयों को इस मकसद के लिए जिंदा पकड़ लिया था कि उनसे इस इलाके और इलाके के लोगों के मुताल्लिक मालूमात और जंगी अहमियत की मालूमात ली जाएं। अबू लैला के हुक्म से ऐसे 2-3 आदमियों को बुलाकर बिलाल बिन अका के मुताल्लिक पूछा। 2-3 रोज पहले तक वो यही था। एक ईसाई ने बताया, वो जुमैल चला गया है। अबू लैला ने पूछा, क्या उसे वहां होना चाहिए था या यहाँ?
عیسائی نے بتایا وہ قبیلے کے سردار کا بیٹا ہے، وہ کسی کے حکم کا پابند نہیں، وہ حکم دینے والوں میں سے ہے۔ کیا وہ اپنے باپ کے خون کا انتقام لینے آیا ہے؟ اس نے کئی بار کہا کہ وہ ابن ولید سے اپنے باپ کے خون کا انتقام لے گا۔ دوسرے عیسائی نے جواب دیا۔ ابو لیلہ نے صابحہ سے پوچھا، اب بتا لڑکی، میں تمہاری قیدی ہوں۔ صابحہ نے کہا، میرے ساتھ لونڈیوں اور باندیوں جیسا سلوک کرو گے تو میں تمہیں نہیں روک سکوں گی۔ سنا ہے مسلمانوں کے دل میں رحم ہوتا ہے، میری ایک التجا ہے، میں ایک سردار کی بیٹی ہوں، کیا میری اس حیثیت کا خیال رکھا جائے گا؟ ابو لیلہ نے کہا، اسلام میں انسانوں کو درجوں میں تقسیم نہیں کیا جاتا، ہم اس شخص کو بھی اپنا سردار مان لیا کرتے ہیں جس کے آباء و اجداد نے کبھی خواب میں بھی سرداری نہیں دیکھی ہوتی۔ ہم صرف یہ دیکھتے ہیں کہ وہ سرداری کا اہل ہے اور اس کا اخلاق بہت اونچا اور پاک ہے اور اس کو اپنی ذات کا کوئی لالچ نہیں۔ پریشان نہ ہو لڑکی، تو خوبصورت ہے، ایسا نہیں ہوگا کہ تجھے جو چاہے گا اپنا کھلونا بنا لے گا، کوئی ہمت والا تجھے خریدے گا اور تیرے ساتھ شادی کر لے گا۔ تمہاری قیدی ہو کر میری پسند اور ناپسند ختم ہو گئی ہے، اگر مجھے پسند کی ذرا بھی آزادی دی جائے تو میں تم میں سے اس کی بیوی بننا پسند کروں گی جو سب سے زیادہ بہادر ہے، جو اپنی قوم اور قبیلے کی عزت اور غیرت پر جان دینے والا ہو، میدان سے بھاگنے والا نہ ہو۔ عورت کا مذہب وہی ہوتا ہے جو اس آدمی کا مذہب ہے جس کی ملکیت میں اسے دے دیا جاتا ہے، لیکن عقیدے دلوں میں ہوتے ہیں۔ عورت کے جسم کو ملکیت میں لے سکتے ہو، اس کے دل کا مالک کوئی نہیں بن سکتا۔ میں وعدہ کرتی ہوں کہ مجھے کوئی مضبوط دل والا اور قبیلے کی غیرت پر دشمن کا خون بہانے والا اور اپنا سر کٹوانے والا آدمی مل جائے تو میں اپنا دل اور اپنے عقیدے اس پر قربان کر دوں گی۔ ابو لیلہ نے کہا، خدا کی قسم تو غیرت اور عقل والی لڑکی ہے، میں وعدہ کرتا ہوں کہ تو نے بلال بن عقا سے جو وعدہ کیا تھا وہ میں پورا کروں گا، شرط یہ ہوگی کہ وہ اپنا وعدہ پورا کر دے، وہ ہمارے سالار اعلیٰ خالد بن ولید کو اپنے ہاتھوں قتل کر دے، لیکن بنت ربیہ وہ ایسا نہیں کر سکے گا۔ ابن ولید کے سر پر اللہ کا ہاتھ ہے، اسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کی تلوار کہا ہے، پھر بھی تم انتظار کرو، زمیل میں بلال کے ساتھ ہماری ملاقات ہوگی، کیا میں اپنے گھر میں رہ سکتی ہوں؟ ابو لیلہ نے کہا، کیا ہے اس گھر میں؟ وہاں تیرے باپ، بھائیوں اور محافظوں کی لاشوں کے سوا رہ ہی کیا گیا ہے؟ اپنے قبیلے کی عورتوں کے ساتھ رہ، کوئی تکلیف نہیں ہوگی تجھے، ہمارا کوئی آدمی کسی عورت کے قریب نہیں جائے گا۔ صابحہ بنت ربیہ بن بجیر رنجیدہ سی چال چلتی ہوئی ایک مجاہد کے ساتھ اس طرف چلی گئی جہاں عورتوں اور بچوں کو رکھا گیا تھا۔ اس کی رنجیدہ چال میں اور ملول چہرے پر تمکنت تھی، صاف پتہ چلتا تھا کہ وہ عام سے کردار کی لڑکی نہیں۔ خالد رضی اللہ عنہ نے فتح کی مسرت سے لبریز لہجے میں مثنہ بن حارثہ سے کہا، ابن حارثہ، کیا اللہ نے تیری ہر خواہش پوری نہیں کی؟ مثنہ بن حارثہ نے جوشیلے لہجے میں کہا، لاریب لاریب، کفار کی آنے والی نسلیں کہیں گی کہ مسلمانوں نے ان کے آباء و اجداد پر بہت ظلم کیا تھا، اور ہماری نسلیں انہیں اپنے اللہ کا یہ فرمان سنائیں گی کہ جس پر ظلم ہوا وہ اگر ظالم پر ظلم کرے تو اس پر کوئی الزام نہیں۔ تو نہیں جانتا ولید کے بیٹے، ان آتش پرستوں نے اور صلیب کے پجاریوں نے جو ظلم ہم پر توڑے ہیں تو نہیں جانتا، تو نے سنے ہیں، ہم نے سہے ہیں، اب یہ لوگ اللہ کی گرفت میں آ گئے ہیں۔ خالد رضی اللہ عنہ نے کہا، لیکن حارثہ کے بیٹے میں ڈرتا ہوں تکبر اور غرور سے، دل میں بار بار یہ ارادہ آتا ہے حج پر جاؤں، میں خانہ کعبہ میں جا کر اللہ کا شکر ادا کروں گا، کیا اللہ مجھے یہ موقع دے گا کہ میں اپنا ارادہ پورا کر سکوں؟ مثنہ نے کہا، تو نے ارادہ کیا ہے تو اللہ تجھے ہمت بھی دے گا، موقع بھی پیدا کر دے گا۔ مثنہ نے کہا، کچھ دیر بعد تمام سالار خالد رضی اللہ عنہ کے سامنے بیٹھے تھے اور خالد رضی اللہ عنہ انہیں بتا رہے تھے کہ اگلا حذف زمیل ہے۔ جاسوسوں کو زمیل بھیج دیا گیا تھا۔ پہلے یوں ہوتا رہا ہے کہ ایک جگہ ہم حملہ کرتے تھے تو دشمن کے آدمی بھاگ کر کہیں اور اکٹھے ہو جاتے تھے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے کہا، اب ہم نے کسی کو بھاگنے نہیں دیا، سنہ سے شاید ہی کوئی بھاگ کر زمیل پہنچا ہو، لیکن زمیل خالی نہیں، وہاں بھی دشمن موجود ہے اور وہ بے خبر بھی نہیں ہوگا۔ کل رات زمیل کی طرف کوچ ہوگا اور اگلی رات وہاں اسی قسم کا شب خون مارا جائے گا۔ تاریخوں میں یہ نہیں لکھا کہ سنہ میں خالد رضی اللہ عنہ نے کس سالار کو چھوڑا۔ سورج غروب ہوتے ہی مسلمانوں کا لشکر زمیل کی سمت کوچ کر گیا۔ ساری رات چلتے گزری، دن نشیبی جگہوں میں چھپ کر گزرا اور سورج کا سفر ختم ہوا تو مجاہدین اپنے ہدف کی طرف چل پڑے۔ زمیل میں بھی دشمن سویا ہوا تھا، سنتری بیدار تھے، جہاں بھی گشتی سنتریوں اور دیگر سنتریوں کو اسی طریقے سے ختم کیا گیا جو مزی اور سنہ وغیرہ میں آزمایا گیا تھا۔ مسلمانوں کی ترتیب وہی تھی، یعنی ان کا لشکر 3 حصوں میں تقسیم تھا۔ یہ شب خون بھی پوری طرح کامیاب رہا۔ مورخ لکھتے ہیں کہ کسی ایک بھی آدمی کو زندہ نہ نکلنے دیا گیا، یہاں بھی عورتوں اور بچوں کو الگ کر لیا گیا تھا۔ سالار ابو لیلہ نے بلال بن عقا کے متعلق معلوم کیا، پتہ چلا کہ وہ 1 روز پہلے یہاں سے نکل گیا تھا۔ یہ بھی پتہ چلا لیا گیا کہ زمیل سے تھوڑی دور
رزاب نام کی ایک بستی ہے جس میں عیسائیوں کی خاصی تعداد جمع ہو گئی ہے اور ان کے ساتھ مدائن کی فوج کے 1-2 دستے بھی ہیں۔ خالد رضی اللہ عنہ نے 2 حکم دیے، ایک یہ کہ سنہ سے مال غنیمت اور دشمن کی عورتوں اور بچوں کو زمیل لایا جائے، دوسرا حکم یہ کہ فوری طور پر رزاب پر حملہ کیا جائے۔ آتش پرستوں کا لڑنے کا جذبہ تو جیسے بالکل سرد پڑ گیا تھا۔ مسلمان 3 اطراف سے رزاب پر حملہ آور ہوئے، لیکن یہ گھونسا ہوا میں لگا۔ رزاب بالکل خالی ہو چکا تھا۔ پتہ چلتا تھا کہ جہاں فوج موجود رہی ہے لیکن اب وہاں کچھ بھی نہ تھا۔ اپنے باپ عقا بن ابی عقا کا بیٹا بلال بھی لاپتہ تھا۔ فوج کا ایک سوار دستہ دور دور تک گھوم آیا، دشمن کا کہیں نام و نشان نہیں ملا۔ آخر فوج واپس آ گئی۔ سنہ کی عورتیں زمیل لائی جا چکی تھیں، مال غنیمت بھی آ گیا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے خلافت مدینہ کا حصہ الگ کر کے باقی مجاہدین میں تقسیم کر دیا۔ ابو لیلہ نے صابحہ کو بلایا، بلال بن عقا یہاں سے بھی بھاگ گیا ہے۔ ابو لیلہ نے اسے کہا، اس نے اپنے باپ کے خون کا انتقام لینا ہوتا تو یوں بھاگا نہ پھرتا، کیا اب بھی تو اس کا انتظار کرے گی؟ صابحہ نے کہا، میں اپنی مرضی سے تو کچھ بھی نہیں کر سکتی۔ ابو لیلہ خالد رضی اللہ عنہ سے بات کر چکے تھے۔ مورخ لکھتے ہیں کہ اس لڑکی کی خوبصورتی اور جوانی کو دیکھ کر سب کا خیال یہ تھا کہ خالد رضی اللہ عنہ اس سے شادی کر لیں گے۔ صابحہ کی یہ خواہش بھی پوری ہو سکتی تھی کہ وہ سب سے زیادہ بہادر اور بے خوف آدمی کی بیوی بننا چاہتی ہے، لیکن خالد رضی اللہ عنہ نے کہا کہ مجھ سے زیادہ بہادر موجود ہیں۔ چنانچہ خالد رضی اللہ عنہ نے اس پیغام کے ساتھ مال غنیمت اور عورتیں مدینہ کو روانہ کر دیں۔ جو دستہ مال غنیمت کے ساتھ بھیجا گیا اس کے کماندار نعمان بن عوف شیبانی تھے۔ انہوں نے صابحہ کے متعلق مدینہ میں بتایا کہ یہ لڑکی کون ہے، کیسی ہے اور اس کی خواہش کیا ہے۔ مورخوں کے مطابق صابحہ کو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے خرید لیا۔ صابحہ نے بخوشی اسلام قبول کر لیا اور حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے صاحبزادے عمر اور صاحبزادی رقبہ صابحہ کے بطن سے پیدا ہوئی تھی۔